لودھرا سے خبر دے، سٹی تھانہ کے حدود میں درجنوں افراد کا غریب کے گھر پر دھاوا، خواتین پر مبینہ تشدد، چار افراد زخمی، باسر افراد گھر کی چھت چھیننا چاہتے ہیں، تحفظ دیا جائے، متاثرین کا یہ کہنا ہے۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں مشتاق بھٹا سے۔ جی مشتاق، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، یہ لودھرا کا علاقہ گلی نمبر 2 کا واقعہ ہے، جہاں پر ایک مکان پر قبضہ مافیا نے مبینہ طور پر دھاوا بول دیا اور میں سے زخمی بھی ہو گئے تصادم کے نتیجہ میں۔ وہاں پہ متاثرہ خاندان ہے، ان کی خواتین نے یہ میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا ہے کہ جو قبضہ گروپ ہے وہ گھر کی چھت چھیننا چاہتے ہیں، اور جبکہ مقامی پولیس کو جب فون کیا گیا تو پولیس بھی موقع پر پہنچ چکی ہے۔ تصادم کے نتیجے میں زخمی ہونے والے 4 افراد کو اسپتال میں منتقل کر دیا گیا، اور مزید جو کاروائی ہے پولیس کی طرف سے وہ شروع کر دی گئی ہے۔ مزید کاروائی جاری ہے۔ بہت شکریہ مشتاق بھٹ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔